मच्छर अगरबत्ती लगाई लगा पानी जी हमारे अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम بسم الله الرحمن الرحيم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم صدق الله العظيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف کی بڑائی بڑائی اسے اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا خالق مالک میرا اور آپ کا مربی ہے اسے اللہ کے لیے ساری تعریفیں جو غفور ہے غفار ہے کریم ہے ستار ہے بعد اس کے آپ کے میرے آقا دو جہاں کے سردار سردار الانبیاء پر کروڑا کروڑ انگنت بے شمار درود و صلوات صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم۔ قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستوں، نوجوان ساتھیوں، قرآن مجید کی ایک آیت کی میں نے تلاوت کی ہے اور یہ آیت پارہ نمبر 3 سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 اس کے رکو نمبر 4 کی یہ آیت نمبر 35 ہے، آیت نمبر 35۔ اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے اِذْ قَالَتِ امْرَأَتُ عِمْرَان، جبکہ اِذْ یعنی جب کے، ایک مطلب اس کا یہ بھی ہے یاد کرو اس وقت کو جبکہ یہ معاملہ ہوا، اِذْ جبکہ قالت کہا، قالت یہ مؤنث کا صیغہ ہے، ماضی ہے، قالت امرأت عمران، عمران کی بیوی نے یہ بات کہی اس وقت کو یاد کرو، جبکہ اس وقت کو یاد کرو جب عمران کی بیوی نے یہ کہا، کیا یہ دعا کی، کیا ربی اے میرے رب، جو رب بھی ہے یہ مخفف بھی ہے، شارٹ فارم ہے، اصل میں یہ رب بھی ہے، میرے رب بولنے کے لیے اس میں یا ملا ہوا ہے جو سیلف کی طرف اشارہ کرتا ہے، اس میں عربی میں جب لکھ رہے ہیں تو رب بھی لکھ دیتے ہیں، بس اس میں یا ملا ہوا نہیں ہے، اصل میں رب بھی کا مطلب میرا رب، رب بھی انی، بے شک میں، نظر تو، میں نے نظر مانی، نظر کی، لک تیرے لیے، ما فی بطنی جو کچھ میرے پیٹ میں ہے، میرے بطن میں ہے، محررہ آزاد، محررہ غلام کے مقابلے میں جو لفظ آتا ہے، غلام شخص، آزاد شخص، اس کے لیے محررہ، فتقبل منی لہذا تو مجھ سے قبول فرما، انک بے شک تو، انت السمیع العلیم بڑا سننے والا بڑا علم رکھنے والا ہے۔ یہ تھا اس کا لفظی ترجمہ۔ اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے کہ یاد کرو اس وقت کو جب عمران کی بیوی نے یہ دعا کی کہ اے میرے رب میں نے نظر مانی ہے تیرے لیے کہ جو کچھ میرے پیٹ میں ہے میں اس کو آزاد چھوڑ دوں گی تیرے لیے، تیری خدمت کے لیے، تیری راہ میں میں اس کو آزاد کر دوں گی، وہ گھر گرستی اور گھریلو معاملات میں اس کا کسی قسم کا انٹرفیئر اور مداخلت نہ ہوگی، وہ صرف اور صرف تیرے لیے ہوگا، تیری عبادت کے لیے ہوگا، تیری عبادت گاہ کی خدمت کے لیے ہوگا۔ یہ ہے محررہ کا مطلب۔
فتقبل مني, لہذا مجھ سے یہ عمل جو میں خاص تیرے لیے کر رہی ہوں قبول فرما. ابھی جو آیت آیت نمبر 35, ظاہر سی بات ہے اس آیت کا بڑا گہرا تعلق ہے پچھلی آیت سے. جیسا کہ پچھلی آیت آیت نمبر 34 میں اللہ تعالیٰ نے چار لوگوں کا تذکرہ کیا جس میں دو افراد ہیں اور دو خاندان ہیں. دو افراد میں حضرت آدم علیہ السلام ہیں جن کا ذکر کیا اور کہا کہ میں نے انہیں برگزیدہ کیا. اس کے بعد نوح علیہ السلام کا ذکر کیا اور کہا کہ انہیں میں نے پورے عالم میں برگزیدہ کیا. اس کے بعد دو خاندان میں سے خاندان کا ذکر کیا, کہا کہ وہ آل ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کے خاندان کو میں نے پورے عالم میں برگزیدہ کیا, پسند کیا. اس کو چوتھے نمبر پر جس خاندان کا اللہ تبارک نے ذکر کیا وہ ہے عمران کے خاندان کو میں نے برگزیدہ کیا, پسند کیا. جیسا کہ میں نے پچھلے درس میں بیان کیا تھا کہ عمران دو عمران ہیں, ایک موسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام بھی عمران اور دوسرے مریم علیہ السلام کے والد کا بھی نام عمران. اور اس آیت میں آیت 34 میں مریم علیہ السلام کے والد کا ہی تذکرہ ہو رہا ہے. اسی لیے آیت نمبر 34 سے براہ راست تعلق رکھتے ہیں آیت نمبر 35, کیونکہ آیت نمبر 35 میں اب عمران کے خاندان کا ہی تذکرہ ہو رہا ہے. اور چونکہ اس پوری سورت میں اللہ تعالیٰ نے اس سورت کا نام ہی آل عمران ہے تو عمران کے خاندان کا ہی اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا. اور آل عمران میں عمران کے خاندان کا تذکرہ کرنا اور اس سورت کا نازل ہونا اس ضمن میں کہ عیسائیوں کو نصیحت کی جائے, عیسائیوں کو زجر توبیخ کی جائے, عیسائیوں کو